تعالیٰ یہ زندگی دیا ہے انسانوں کو تو زندگی دیا ہے تاکہ ہم خلق خدا کی خدمت کریں، یہ نہیں کہ ہم فرشیوں کے پیچھے بھاگیں اور غریبوں کا استحصال کریں اور ان کے حقوق کو غصب کر لیں۔ کاری بچو سر جا زمین نہ مال نہ مویشیا تازو تازو بیچے تو روزی کیوں تے اساں کھایو وڈیرا سردار آیا تے کر کوئی بھی نہ آیو کوئی اساں دے کتے کڈے سریندا تے کٹی پھڑ کڈی سریندا ایا اساں کڈی چھڈی تو نہیں روٹی دیں گے، کپڑا دیں گے، مکان دیں گے تو پھر ہی ملک مضبوط ہوگا۔